किसी सूरत पीछे नहीं हटेंगे। इमरान खान का 30 सितंबर को रायविंड मार्च का ऐलान। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौजी अड्डे पर हमला, भारत की पाकिस्तान के खिलाफ इल्जाम तराशियां। 1 लाख से ज्यादा स्कूल, 5 लाख से ज्यादा असातिज़ा और तालीम का ये हाल। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर ये हर। मैं हूं आपके साथ उस्मा नौमान। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने अब से कुछ देर पहले वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब करते हुए रायविंड मार्च की तारीख का ऐलान कर दिया है। उन्होंने कहा है कि किसी सूरत हम पीछे नहीं हटेंगे और 30 सितंबर को रायविंड में मार्च के लिए जाएंगे। साथ ही साथ उन्होंने अपने कारकुनों को ये हिदायत भी जारी की हैं कि डरना नहीं है, काफिलों की सूरत में आना है और साथ साथ एक वकील भी साथ रखना है किसी भी नागहानी सूरत हाल से निपटने के लिए। खान साहब ने ये कहा है कि रायविंड किसी के बाप की जागीर नहीं है, पाकिस्तान का ही हिस्सा है। हम वहां पर मार्च के लिए जरूर जाएंगे और 30 सितंबर की डेट फिक्स हुई है मार्च के लिए। देखिए जी, मिसाली बात तो ये है कि वहां न जाते। वो कई एतबार से मेरी हमेशा ये राय रही है कि वहां पे कोई इतना मौसर नहीं हो सकता। एक एतराज भी उस पर वारद होता है, अगरचे नवाज शरीफ साहब भी करते रहे हैं, उसके घर गए, अपना सुप्रीम कोर्ट पे हमला तक किया, फारूक लगारी के घर गए, यहाँ भी इनके लोगों ने किया था। लेकिन बहरहाल एक गलत चीज को जवाब तो नहीं बनाया जा सकता। लेकिन अब ये जो नून लीग की हिकमत अमली है ना, खौफ ज़्यादा करके रोकने की, इस पर तो वो नहीं रुकेंगे। मेरी राय तो हमेशा रही कि सियासी तौर पे भी यही मुफीद है, यानी अखलाकी पहलू तो अपनी जगह जो है ही कि वो शहर में किसी दूसरी जगह पे जलसा कर रहे हैं। रैली वैली तो है ही नहीं। वैसे मुख्तलिफ जुलूस आएंगे मुख्तलिफ जगहों से, 8 सेंट्रल पंजाब के अजला में से, और उन लोगों से कहा गया है कि वो यहीं अपने वसाइल सर्व करें जो दूर दराज से लोगों को लाने की बजाय कुछ पैसे खर्च करें, मोटिवेशन कुछ करें, वो गाड़ियों का बंदोबस्त करें। लेकिन ये एक बात वाज़ेह है इससे कि दबाव महसूस हो रहा है। अब वो कारकुन कुछ अपने तौर पर रिएक्ट कर रहे हैं, अपने तौर पर भी कर रहे होंगे, तो वो भी दबाव महसूस कर रहे हैं। और ऊपर से अगर कहा जा रहा है, भारत माहौल में तलखी बहुत पैदा हो गई है, जो अच्छी बात नहीं है। यानी कल भी मैंने कहा था कि शद्दोमत से अपनी बात करें, मगर लहजा जो है वो नाज़ेबा न रखे। दोनों तरफ से है। खान साहब भी एहतियात नहीं करते। और उन्होंने क्या फरमाया आज तलाल चौधरी ने कि लोगों के दिलों में घर बना लिया हमजा शहबाज ने और मरियम नवाज ने। तो और ये जिस तरह के परवेज रशीद साहब, ये दानियाल जिस तरह के ये बयान देते हैं, दोनों तरफ से मतलब ये कि शख्सियत परस्ती भी है, इल्जाम तराशी भी है और ट्विस्ट करना भी है चीजों को। हाँ जी, खान साहब तो करते हैं ना कि एक गंवारपन का मुजाहरा, तलखी का, गुस्से का, नफरत का। लेकिन इधर से तो बकायदा झूठ भी बोलते हैं, डिस्टार्ट करते हैं। मगर ये देखिए, जरा मुझे मुकम्मल करना दे। दबाव वो महसूस कर रहे हैं। अब एक सूरत तो ये है कि वो जितने भी लोग अपने लाएं जलसा करें और उसका एक इम्पैक्ट तो होगा। इम्पैक्ट तो वैसे शुरू हो गया उसका। और दूसरी सूरत ये है कि लड़ाई हो फैसलाबाद में, गुजरांवाला में, लाहौर में, किसी जगह, एक जगह पे भी अगर हो। इस सूरत हाल में तो लगता है कि कई जगहों पे ये तलखी जिस तरह बढ़ रही है, फिर जज्बात काबू में नहीं रहते। इसका न मुल्क को फायदा, न हुकूमत को कोई फायदा, न नून लीग को कोई फायदा, न तहरीक इंसाफ को भी अल्टीमेटली इसमें कोई फायदा नहीं। हुकूमत को तो उल्टा नुकसान होगा। हुकूमत को भी नुकसान होगा, लेकिन इसके तहरीक इंसाफ को भी फायदा नहीं होगा। लोग क्या चाहते हैं कि मुतबादिल पार्टी इस वक्त वही है ना जो हुकूमत में आ सकती है। लोग क्या चाहते हैं? लोग अच्छी गवर्नेंस चाहते हैं ना, जज्बातियत तो नहीं चाहते ना, अपने मसाइल का हल चाहते हैं, कैथारसिस भी चाहते हैं। लेकिन कैथारसिस के लिए इतना टेम्परेचर बढ़ाना जरूरी नहीं। अच्छा हबीब साहब, आज जब हम खान साहब की तकरीर सुन रहे थे तो आपको ये लग रहा था कि खान साहब बहुत अच्छी तकरीर कर रहे हैं। क्या चीजें आपको उनकी तकरीर में लगी कि खान साहब ने बहुत, तलाल चौधरी साहब तो कह रहे हैं उन्होंने कोई नई बात नहीं की। मैंने आपको कब कहा कि अच्छी तकरीर करें? ठीक है, उनका स्टाइल है तकरीर करने का। स्टाइल की बात कर रहे थे, स्टाइल उनका जरूर है। तो जाहिर है आप उनसे नहीं कर सकते। जो इमरान खान वैसे अगर बोले से आपने उनकी तारीफ कर दी थी तो परेशान होने क्या जरूरत है? स्टाइल की तारीफ की थी उन्होंने कहा खान साहब का एग्रेसिव स्टाइल, अपने एग्रेसिव स्टाइल से और लफ्जों के चुनाव से। मैं नहीं समझता कि इमरान खान साहब ने जो आज लफ्ज चुने हैं वो उनके ऊपर कोई खूब अच्छी तरह सोच विचार नहीं हुई होगी। उन्होंने खूब सोच समझ के जिस रवानी से उन्होंने तकरीर की है, वो यूं लग रहा है कि वो पाकिस्तान में तलखी को बढ़ाना चाहते हैं।
اور تلخی اتنی زیادہ بڑھانا چاہتے ہیں کہ بڑھتے بڑھتے کوئی مقام ایسا آ جائے جہاں پہ یہ پورے کا پورا دستوری نظام لپٹ کے رہ جائے. اس کی وجہ یہ ہے کہ خان صاحب کو پچھلے جو الیکشنز ہیں، مختلف بلدیاتی الیکشن ہوئے اسی ملک میں، کشمیر کا الیکشن ہوا، اس کے بعد پھر کیا ہوا کہ پھر ضمنی الیکشن ہوئے، ان تمام الیکشنز نے یہ میسج واضح طور پہ دے دیا ہے کہ عمران خان صاحب کا ہر گزرتے دن کے ساتھ اقتدار سے فاصلہ بڑھتا چلا جا رہا ہے. تو اب خان صاحب کے پاس یہی ایک آپشن ہے کہ وہ اپنے لوگوں کو تیار کرے اور مرنے مارنے پہ اتر آئیں، اور تاکہ سڑکوں پہ یہاں پہ سر پھٹول ہو رہی ہو اور اس کے نتیجے میں کسی کو در اندازی کا موقع مل جائے. تو یہ تو مجھے لگ رہا ہے کہ جو گیم پلان جس روڈ پہ وہ چلنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ خواہ اس کو کتنا ہی کہہ رہے ہیں کہ یہ ڈیموکریٹک حق ہے، میرا دستوری حق ہے، لیکن انہیں پتہ ہے کہ اس کا انجام کیا ہوگا. انہیں یہ بھی معلوم ہے کہ لوگوں کے گھروں پر حملے کرنے کا انجام کیا ہوتا ہے. کیونکہ دیکھیے عظما، اصل بات یہ ہے کہ 4.5 کلومیٹر دور بھی ان کا گھر ہی ہے. اس کو یوفیمائز کر رہے ہیں، آپ نرم الفاظ استعمال کر رہے ہیں. رائے ونڈ کا پاکستان میں ایک ہی مطلب ہے، یا تو دو مطلب ہے. ایک تبلیغی جماعت، یا تو پھر تبلیغی جماعت کے جلسے میں شرکت کرنے جا رہے ہیں. دیکھیے بات یہ ہے کہ یوں تو میرا گھر بھی پاکستان میں، آپ کا گھر بھی پاکستان میں، آپ کے اور میرے گھر کے سامنے لوگ ہجوم کریں، کیا یہ ہمیں اچھا لگے گا؟ کیا ہم گھر کے سامنے تو ہے ہی نہیں یار 4.5 کلومیٹر. اچھا چلیے جی 4.5 کلومیٹر، چلیے جی 4.5 کلومیٹر. دوسری بات یہ ہے کہ خود خان صاحب کا اپنے کارکنوں کے اوپر کنٹرول ہی نہیں ہے. یہ تو ہم دیکھ چکے ہیں کہ ان کے کارکنوں نے طاہر القادری کے کارکنوں کے ساتھ مل کر سرکاری املاک پر حملہ کیا. انہوں نے پارلیمنٹ پر چڑھ جانے کی کوشش کی، انہوں نے وزیر اعظم ہاؤس میں چڑھ جانے کی کوشش کی، حتیٰ کہ انہوں نے ہر ادارے کی اور پھر خود خان صاحب اپنے کارکنوں کو ساتھ لے کر کیا تھانے پر نہیں چڑھ دوڑے تھے جب دھرنے کے دنوں میں ان کے 2 چند کارکن جو تھے وہ تھوڑی دیر کے لیے بند ہوئے تھے. تو بات یہ ہے کہ اس ٹریک ریکارڈ رکھنے والی آپ پولیٹیکل پارٹی سے یہ توقع رکھیں گے کہ 4.5 کلومیٹر کا فاصلہ عظیم جسے ہارون صاحب قرار دے رہے ہیں، اس فاصلہ عظیم کو طے نہیں کریں گے. لیکن وہ فاصلہ تو تب طے ہوگا نا جب بیچ میں کوئی رکاوٹ ڈالنے کی کوشش کی جائے گی. میں نے ایک اور بات کہی تھی، آپ اپنے صرف مطلب کی بات سنتے ہیں اور سبق اچھی طرح یاد کر لیتے ہیں، اس کو دہراتے رہتے ہیں. میں نے تو گفتگو کا آغاز ہی یہاں سے کیا تھا کہ نہیں چاہیے تھا، اور میں کئی ہفتوں سے کہہ رہا ہوں کہ رائے ونڈ روڈ پہ نہیں جانا چاہیے. یہ آپ بالکل ہی بھول گئے. لیکن یہ سرکاری گھر ہے، 70 کروڑ روپے اس کی صرف 4 دیواری پہ لگے ہیں. یہ بدعت بھٹو صاحب نے شروع کی تھی، مگر انہوں نے تھوڑے سے پیسے خرچ کیے تھے. ایئر کنڈیشننگ کی تھی، ایک ADC کا کمرہ بنایا تھا کراچی والے گھر میں، اور تھوڑے سے کمرے انہوں نے تھوڑا سا کام کیا تھا. اس زمانے میں 5 لاکھ روپے لو، آج کے 5 کروڑ کے برابر ہوں گے. یہاں پہ اتنے بھی نہیں ہوں گے شاید. اپنا جو دیہاتی ان کا گاؤں والا گھر تھا اس میں کچھ کیا تھا. پھر فاروق لغاری صاحب نے تو کمال ہی کر دیا، پریزیڈنٹ ہاؤس قرار دے کے اس کو اپنا چوٹی زیریوں والے گھر کو. یہ بدعت ہے. کچھ خدا کا خوف ہونا چاہیے. ارب پتی آدمی ہیں، اپنے پیسوں 4 دیواری بنانی ہے تو اپنے پیسوں سے بنائیں. پہلی بات تو یہ ہے. اور وہ جو ان کے کمرے ہیں گھر کے وہاں بنائیں، اور پوری یعنی بہت بڑی جگہ پہ بنا دی. ویسے تو یہ پہلی نہیں، یہ کون کہہ رہا ہے وزارت عظمیٰ؟ میں نے کبھی کہا ہے چھوڑ دیں؟ میں نے تو ہمیشہ کہا کہ اگر بالکل فیئر الیکشن بھی ہوتے تو وہ جیت جاتے. آپ کو اصل میں بالکل ہی برداشت ہی نہیں ہے کہ اس پہ کوئی تنقید کرے. عمران صاحب آپ تنقید کرتے ہیں، کچھ ہم آپ سے کم کرتے ہیں لیکن ہم بھی کرتے ہیں. وزیر اعظم جو ہے، کس نے کہا حفاظت نہیں؟ وہ بھائی 4 دیواری ضروری ہے. مثلا یہ کہ یہ اتنی بساری جتنی میز ہے، اگر اتنی جگہ پہ ضروری ہے اس پہ گزارا ہو سکتا ہے. جتنی 25-30 کمروں کا مکان اور 2-4 کنال 10 کنال اس میں شامل کر لیں. یعنی اتنی بڑی جگہ پہ کنکریٹ کی 4 دیواری. 1100 آدمی پولیس کے وہاں ہے. باڑ الگ لگی ہوئی ہے، 3 بندوبست. باڑ الگ لگی ہوئی ہے، 4 دیواری الگ ہے، 1100 پولیس والے الگ ہے. پھر ایک نہیں ہے چیف منسٹر ہاؤس، 4 چیف منسٹر ہاؤس ہیں یا 3. ایک یہ پرائم منسٹر. ابھی تو ہم کوئی اعتدال چاہیے نا، کوئی اعتدال چاہیے نا. نہیں اریٹیٹ ہوتے ہیں لوگوں کو اس سے غصہ. ایک ایسے ملک میں جہاں 2.5 کروڑ بچے اسکول نہیں جاتے، جہاں 80% بڑا اعلیٰ موقع آنے والا ہے. یہ 2018 میں الیکشن ہوا. ایسا نہیں ہوتا بھائی. کس نے آپ کو سبق پڑھا دیا ہے؟ یہ کس نے آپ کو سبق پڑھا دیا الیکشن کو؟ جو بھی اس کا اقدام ہے وہ الیکشن کی تقدیس کو آپ سمجھنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. آزاد کشمیر کے الیکشن میں لوگوں کو غصہ اتارنے کا موقع ملا. کشمیر پہ الیکشن، بلدیاتی الیکشن کل کی بات ہے. ایک منٹ،
یہ سبق آپ یاد کر لیں. آزاد کشمیر کے الیکشن پر کس نے کہا تھا کہ تحریک انصاف ہار جائے گی؟ آپ نے کہا تھا یا میں نے کہا تھا؟ آپ تو کہہ رہے تھے نہیں بڑی پوزیشن اچھی ہے. گلگت بلتستان پہ 6 مہینے سے میں کہہ رہا تھا کہ ٹکٹیں ٹھیک نہیں دی. جو بات صحیح ہے وہ صحیح ہے، لیکن وہ اس کو عمران خان پہ جو تنقید ہو سکتی ہے، بہت سی چیزیں غلط ہیں، میں نے بھی کی ابھی، اس کے لیے نواز شریف کو اپنا جو مقدس شخصیت ایک داتا گنج بخش بنانا ضروری ہے. دیکھیے وہ غلطیاں نہیں کرتا. دیکھیے بات وہ غلطیاں نہیں کرتا. نواز شریف لوٹ کے یار کھا گیا اس ملک کو. اب آپ دیکھیں نا، یہ اب لوٹ کے کھا گیا. اب وزیر اعظم کے بارے میں 3 مثالیں تو اس کے گھر کی دے دی ہیں آپ کو. تو اس کے بعد کیا؟ 3 مثالیں تو اس کے گھر کی دے دی ہیں. 1100 پولیس والے امریکہ یہ بھی اس لوٹ کا مار پریزیڈنٹ، کوئی روس کا، کوئی فرانس کا، کوئی جاپان، کہیں آپ نے سنا ہے؟ اب بات آپ کرنے نہیں دے رہے، اب بات کرنے نہیں دے رہے، آپ نے گفتگو کا رخ دوسری طرف موڑ دیا. جناب وہ اپنی باڑ پھر دیوار، یار اس ملک کے غریب عوام ابھی کا صاحب آپ کی طرف آتے ہیں، اس پر ہم بات کرتے ہیں. ہے ایک بریک لے لیتے ہیں یہاں پہ ہم ناظرین، اور بریک کے بعد بھی ہم گفتگو کا یہ سلسلہ جاری رکھیں گے.